مسیح یسوع کے بزرگ جلالی اور قادر نام میں آپ سب کو سلام۔ میرے عزیز و پاک کلام میں ایسا لکھا ہے کہ خداوند کے مار کھانے سے ہم نے شفا پائی ہے اور اس کے خون بہانے سے ہم سب بچائے گئے ہیں۔ میرے عزیز و آج ہم آپ سب کی خدمت میں ایک مسیح گیت لے کر آئے ہیں، بار بار بہا لہو یسوع کا، تیری شفا کے لیے میری شفا کے لیے۔ اس گیت کو زیادہ تر عید وغیرہ پہ گایا جاتا ہے، لیکن ہمارا ایسا ماننا ہے کہ ہمیں ہر وقت اس کی قربانی کو یاد کرتے رہنا چاہیے جو کہ خداوند یسوع مسیح نے ہم سب کی نجات کے لیے دی ہے۔ تو آئیں میرے عزیزو، ہم سب مل کے اس کی ورشپ کرتے ہیں۔ Bye.
ہے۔